آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. आज रबीउल अव्वल की 12 तारीख है। जिसको हमारे मुल्क में हुजूर सरवर दो आलम सैयदना मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यौम पैदाइश के तौर पर मनाया जाता है। अगरचे ये बात इल्मी और तहकीकी तौर पर सही नहीं है कि आपके यौम पैदाइश 12 रबीउल अव्वल था, मुहक्किकीन ने जिन्होंने तारीख और सीरत पर तहकीकी काम किया है उन्होंने यह साबित किया है कि रसूल करीम सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत 9 रबीउल अव्वल को हुई थी। तो आपके यौम पैदाइश वो चाहे 12 रबीउल अव्वल हो चाहे 9 रबीउल अव्वल हो, जिस दिन आप इस कायनात में तशरीफ लाए वो इस कायनात की तारीख का अजीम तरीन मुबारक तरीन मुकद्दस तरीन दिन था। क्योंकि उस दिन अल्लाह तबारक व तआला ने उस जाते वाला सिफात को इस दुनिया में भेजने का फैसला फरमाया जो बाइस तखलीक कायनात है। एक जुमला हदीस के तौर पर लोग बयान करते हैं, हदीस कुदसी के तौर पर, कि अल्लाह ताला ने यह फरमाया रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि लौला का लमा खलकतुल अफलाक, अगर आप न होते तो मैं ये सारी कायनात के आसमानों को पैदा न करता। ये जुमला अगरचे हदीस के तौर पर तो साबित नहीं है, गलत मशहूर हो गया है कि यह हदीस है, लेकिन अपने माना के एतबार से दुरुस्त और सही है कि हुजूर अकदस नबी करीम सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते वाला सिफात इस कायनात की तखलीक का बुनियादी मकसद था। अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानों को और जिन्नात को इस कायनात इस दुनिया में भेजा, उसका मकसद यह था कि वो इस दुनिया में खुदाए वाहिद की इबादत करें और अल्लाह तबारक व तआला के अहकाम के तहत जिंदगी गुजारें। उसके लिए अल्लाह तबारक व तआला ने अंबियाए किराम का एक तवील सिलसिला जारी फरमाया जिसका इख्तिताम हुजूर सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तशरीफ आवरी पर हुआ और ऐलान कर दिया गया कि अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम, आज मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारे दीन को मुकम्मल कर दिया। वह अतममतु अलैकुम नेमती, और तुम्हारे ऊपर मैंने अपनी नेमत मुकम्मल कर दी, पूरी कर दी। तो अल्लाह के दीन की तकमील, अल्लाह की नेमतों का मुकम्मल हो जाना यह हुजूर सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवरी की बदौलत हुआ। लिहाजा आप दर हकीकत इस सारी कायनात की तखलीक के बाइस हैं। तो जिस रोज आप इस दुनिया में तशरीफ लाए वो दिन
इंसानियत की तारीख का अजीम तरीन मुकद्दस तरीन दिन था। और अगर इस्लाम में किसी शख्स का यौम पैदाइश में मनाने का कोई तसव्वुर होता तो उस दिन से ज्यादा कोई दिन इसका हकदार नहीं था जिस दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ लाए। उससे ज्यादा कोई दिन इस लायक नहीं था कि उस दिन को किसी का यौम पैदाइश मनाया जाए और यौम पैदाइश के तौर पर उसको एक ईद का दिन बनाया जाए, उसको एक मसर्रत का दिन बनाया जाए। ये तसव्वुर अगर होता तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा किसी का यौम पैदाइश इस बात का हकदार नहीं था कि उसको ये उम्मत मुस्लिमा अपना दिन बनाए। लेकिन अल्लाह ताला ने दीन हमें एक ऐसा अता फरमाया, हुजूर सरवर दो आलम मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस दीन को लेकर तशरीफ लाए वो दीन ऐसा है कि उसमें रस्मी बातों की तरफ ध्यान नहीं। वो रस्में जो लोगों ने अपने तौर पर ईजाद कर रखी हैं उनकी तरफ ध्यान नहीं, ध्यान अमल की तरफ है कि तुम कितना अमल कर रहे हो, तुम खुद कितना अमल कर रहे हो, कितने काम अल्लाह ताला की रजामंदी के लिए कर रहे हो। सारा जोर कुरान पाक का भी और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा और सुन्नत तैयबा का भी अमल पर है। तुम्हारा अमल, तुम्हारा अमल। यही वजह है कि जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो दुनिया जो है दूसरे मजाहिब के लोग मुख्तलिफ ईदें मनाया करते थे। ईसाई जो है वह हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का यौम पैदाइश मनाते थे। यहूदी जो है वो दिन मनाया करते थे कि जिसमें हजरत ईसा अलैहिस्सलाम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम दरिया पार कर गए थे। और न जाने उन क्या तो हर महीने एक ना एक दिन मनाया जाता था किसी न किसी वाकये की याद में। और खुद अहले अरब जो हैं वो मुख्तलिफ तारीखी वाकयात के याद में मुख्तलिफ किस्म के दिन मनाया करते थे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, आपकी हयात तैयबा पैदाइश विलादत बासआदत से लेकर इस दुनिया से पर्दा फरमाने तक अजीम वाकयात से लबरेज है। जिस दिन आप दुनिया में तशरीफ लाए वो दिन, जिस दिन आपको नबूवत आता हुई वो दिन, जिसमें गारे हिरा के अंदर आपके ऊपर सबसे पहली वही नाजिल हुई वो दिन, जिस दिन आपने अलल ऐलान तबलीग रिसालत का सिलसिला शुरू किया वो दिन, जिस दिन आपके ऊपर पेशकश की गई कि तुम्हारे तो तुम्हें अगर चाहिए तो माल ले लो, दौलत ले लो, औरतें ले लो, बादशाही ले लो, मगर तौहीद के कलमे से बाज आ जाओ। आपने जवाब में फरमाया कि मेरे एक हाथ में आफ्ताब और एक हाथ में महताब भी रख दो तो मैं इस दावत से फिरने वाला नहीं हूं वो दिन, जिस दिन आपके कत्ल के मंसूबे बनाए जा रहे थे, आपकी गिरफ्तारी के मंसूबे बनाए जा रहे थे, उस दिन अल्लाह तबारक ताला ने रातों रात आपको हिजरत का हुक्म दिया और सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की मैयत में आपने हिजरत का सफर किया वो दिन, मदीना मुनव्वरा पहुंचे, मस्जिद नबवी की तामीर फरमाई वो दिन, बदर की का मार्का पेश आया, 313 निहत्तों ने 1000 मुसल्ला सुरमाओं का मुंह फेरा, उनको शिकस्त फाश दी वो दिन, उहद के दिन 70 सहाबे किराम शहीद हुए और अल्लाह ताला ने बिलाखिर बसकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सरफराज फरमाया वो दिन, सारे कबाइल अरब ने मिलकर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर धावा बोला, खंदक गज़वा खंदक के मौके पर अल्लाह ताला ने उनको आंधी के जरिए उड़ा दिया वो दिन, और फिर बिलाखिर वही मक्का जो मुसलमानों के लिए जुल्म सितम का अड्डा बना हुआ था
اس پر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فاتح بن کر داخل ہوئے. انا فتحنا لک فتحا مبینا کا مظاہرہ ہوا وہ دن. کون سا دن آپ کی سورۃ طیبہ میں ایسا ہے کہ جس کو یہ نہ کہا جا سکے کہ یہ عظیم دن تھا, یہ اہم دن تھا, یہ تاریخی دن تھا؟ آپ کی سیرۃ طیبہ تاریخی دنوں سے بھری پڑی ہے. لیکن اس پورے عرصے میں 23 سال آپ دنیا میں تشریف فرما رہے, آپ نے کبھی کسی دن کے بارے میں یہ نہیں فرمایا کہ بھئی اس پر عید مناؤ, میری پیدائش کی عید مناؤ, میری ہجرت کی عید مناؤ, غزوہ بدر کی فتح کی عید مناؤ, غزوہ احد کی فتح کی عید مناؤ, فتح مکہ کی عید مناؤ. کسی چیز کا حکم نہیں آپ نے نہیں دیا. کیا حکم دیا؟ دو عیدیں مناؤ. ایک کون سی؟ عید الفطر. ایک کون سی؟ عید الاضحی. ٹھیک, اگر دیکھو تو عید الفطر یکم شوال یہ کسی خاص تاریخی واقعے کی یاد میں نہیں ہے. یکم شوال کو کوئی تاریخی واقعہ پیش آیا ہو, کسی کی پیدائش ہوئی ہو, کوئی فتح ہوئی ہو, کوئی جنگ میں امداد و نصرت ہوئی ہو, ایسا کچھ بھی نہیں. کب منائے جا رہے ہیں عید الفطر؟ اس وقت جب مسلمان, اے مسلمانوں تم خود مہینے بھر تک اللہ تعالی کی عبادت میں مشغول رہے, تم نے روزے کا عمل پورا کیا, 30 دن تم نے اللہ کے سامنے کے حکم کے مطابق روزے رکھے, خوشی اس بات کی مناؤ کہ تم نے اپنے مالک کے حکم کے تحت ایک مہینہ اس طرح گزارا کہ تم بھوکے پیاسے تھے اور بھوک پیاس کی تکلیف برداشت کر کے تم نے اپنے مالک کا حکم پورا کیا. وہ دن اس لائق ہے کہ تم خوشی مناؤ کیونکہ تمہارا اپنا عمل ہے, تم نے اپنے عمل کے ذریعے اس خوشی کا استحقاق حاصل کیا ہے, اس لیے خوشی مناؤ. دوسرا کون سا؟ عید الاضحی. یہ کب مناؤ؟ عید الاضحی جو ہے یہ لوگوں میں مشہور تو ہے کہ بھئی وہ قربانی جو تھی حضرت خلیل اللہ علیہ السلام کی, اس کی یادگار ہے. بے شک یادگار اس کی بھی ہے لیکن اس کی صحیح تاریخ معلوم نہیں, وہ کس دن ہوا تھا وہ واقعہ. حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے اپنے بیٹے کے گلے پر جو چھری پھیری تھی وہ کون سا دن تھا, تاریخ کون سی تھی, یہ کسی کو پتہ نہیں. لہذا اس کو یوم ابراہیم نہیں کہا جا سکتا جیسے تاریخ کے اعتبار سے, کہ تاریخی اعتبار سے یہ وہ دن تھا جس میں ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کی قربانی پیش کی, نہیں. لیکن یہ کب بنایا جاتا ہے؟ جبکہ تم خود, اے مسلمانوں تم نے خود حج بیت اللہ کی عبادت انجام دی ہو, اپنے عمل سے انجام دی ہو. تو بقول علامہ اقبال مرحوم کے کہ تعلیم جو ہے ہمارے دین کی وہ کیا ہے کہ تھے تو آبا وہ تمہارے ہی مگر تم کیا ہو, تھے تو آبا ہی تمہارے وہ مگر تم کیا ہو, ہاتھ پر ہاتھ دھرے منتظر فردا ہو. یعنی تم اپنے آبا و اجداد کی تاریخ پر بس فخر کرتے رہو کہ میرے آبا و اجداد نے یہ کیا تھا, میرے آبا و اجداد نے وہ کیا تھا, میرے ماضی میں یہ ہوا تھا, میرے ماضی میں وہ ہوا تھا, بس اسی پر فخر کرتے رہو, خود نہیں دیکھتے کہ تم کیا عمل کر رہے ہو اور ان آبا و اجداد کے وارث بننے کا کیا حق تم نے ادا کیا. اس لیے جیسا میں نے عرض کیا, اگر اسلام میں کسی کے یوم پیدائش منانے کا یا کسی تاریخی واقعے کی یاد بنانے کا کوئی دن مقرر ہوتا تو نبی کریم سرور دو عالم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے دن سے اور کوئی دن اس سے زیادہ مستحق نہیں تھا. لیکن نہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ بھئی تم میری پیدائش کو منایا کرو, یوم منا کرو. صحابہ کرام آئے جو ان سے زیادہ جانسار, ان سے زیادہ عشاق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کون ہو سکتے تھے, لیکن آپ میں سے صدیق اکبر کا دور گزرا, فاروق اعظم کا دور گزرا, عثمان غنی کا دور گزرا, علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین ان کا دور گزرا, خلفائے راشدین کا زمانہ
جو ہمارے پوری عالم اسلام کے لیے ایک مثال ہے. کہیں کسی نے کیوں؟ اس لیے کہ وہ دن منا کر سر رسمی کارروائیاں کرنے کے قائل نہیں تھے. ان کا تو ہر دن یوم سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم تھا، ہر دن یوم سیرت النبی تھا. انہوں نے اپنی زندگی کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ میں ڈھالا ہوا تھا. جہاں بیٹھتے حضور کا ذکر تھا، جہاں بیٹھتے حضور کے اسماء حسنہ کے اوپر عمل تھا، آپ کی سنت کی اتباع تھی. دن رات انہوں نے اپنے آپ کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کے لیے تیار کیا ہوا تھا. تو اب دیکھو کہ قرآن کریم نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کو منانے کا کیا طریقہ بتایا. فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، اے مسلمانوں تمہارے لیے اللہ کے رسول کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے، بہترین نمونہ ہے. یعنی وہ ہم نے بھیجا اس لیے ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو، اس لیے نہیں کہ تم اس کو بس دن منا کر خاموش ہو جاؤ، بلکہ اس لیے بھیجا ہے تاکہ تم ہمارے اس محبوب ترین پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی ایک ایک ادا کو دیکھو اور اس کے ادا کی پیروی اپنی زندگی کے اندر پیدا کرو، اس کی نقالی کرو، اس کی نقل اتارو، اس جیسا بننے کی کوشش کرو. یہ ہے مقصود ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، بہترین نمونہ ہے. ہم نے ایک انسان کی صبح سے لے کر رات تک کی جو زندگی ہوتی ہے، اس کے ہر پہلو کے لیے ہم نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک نمونہ تمہیں بھی دیا. سو تو کس طرح سو، جس طرح سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سوئے تھے. بیدار ہو تو کس طرح بیدار ہو، جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیدار ہوتے تھے. جب آپ وضو کرو تو اس طرح کرو جس طرح میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے. نماز پڑھو تو اس طرح پڑھو. اپنے گھر والوں کے ساتھ گھر میں داخل ہو اور گھر والوں کے ساتھ معاملہ کرو تو اس طرح کرو جیسے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا. جو انہوں فرماتے ہیں ساری زندگی ازواج مطہرات کے ساتھ آپ کی معاشرت، آپ کی حسن اخلاق، آپ کا ان کے ساتھ حسن سلوک ایسا تھا کہ ازواج مطہرات میں سے ہر ایک یہ کہتی تھی کہ کسی شوہر کا ایسے اپنی بیوی کے ساتھ ہم نے تعلق اور اتنی محبت اور اتنا پیار اور اتنی خوش خلقی اور اتنا حسن سلوک نہیں دیکھا جیسا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم. بازار میں جاؤ خرید و فروخت کس طرح کرو، جس طرح میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے خرید و فروخت کی تھی. آپس میں دوستوں کے ساتھ، اپنے احباب کے ساتھ، اپنے رشتے داروں کے ساتھ کیسا سلوک کرو جیسا میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا. مزدوروں کے ساتھ، غریبوں کے ساتھ کس طرح معاملہ کرو جیسے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا. جتنا کوئی غریب ہوتا تھا اتنا ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا زیادہ حقدار ہوتا، آپ اتنی اس سے زیادہ محبت فرماتے تھے. ایک صحابی تھے رضی اللہ تعالی عنہ، دیہاتی تھے، دیہات سے آیا کرتے تھے اور کالے تھے، یعنی رنگ کالا تھا، سیاہ فام تھے. اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے دیہات سے بالکل غریب آدمی تھے، ملنے آیا کرتے تھے. تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ بڑی محبت فرماتے تھے، بڑی محبت کا سلوک فرماتے تھے. بازار میں ایک دن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم بازار میں تشریف لے گئے تو وہ آئے ہوئے تھے بازار میں، کہیں نظر آ گئے، آپ نے پیچھے سے جا کر ان کی اس طرح کولی بھر لی تو اور آواز لگائی یہ کہہ کر کہ مجھ سے یہ غلام کون خریدے گا، مجھ سے یہ غلام، یہ بندہ کون خریدے گا.
تو وہ سمجھ گئے تو کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے، تو اپنے کمر کو اور زیادہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ملا کر محبت کا مظاہرہ کر کے کہنے لگے کہ یا رسول اللہ، اگر مجھے آپ بیچیں گے تو بہت کم قیمت ملے گی، میں تو بہت ہی معمولی آدمی ہوں، اذن لتجدونی کاسدہ، مجھے تو آپ بہت کم قیمت پائیں گے. آپ نے فرمایا لا انکا لیس لست عند اللہ بکاسد، تم اللہ کے نزدیک کم قیمت نہیں ہو، اللہ کے نزدیک تمہاری قیمت بہت بڑی. وہ سیاہ فام ایک دیہاتی، اس کے ساتھ یہ معاملہ سرکار دو عالم، وہ ذات جس کی دنیا کونین کا سردار، دنیا آخرت کا سردار، وہ قریب کے ساتھ یہ معاملہ کر رہا ہے. تو بھیجا اس لیے گیا ہے تمہیں دکھایا جائے انسانیت کا مکمل ترین نمونہ کیا ہوتا ہے، اس لیے بھیجا گیا. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، محض اس لیے نہیں کہ تم نعتیں پڑھ کر اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے گیت گا کر اور پھر ان کی حکم کی خلاف ورزی کرتے پھرو. رات میں گزر رہا تھا ایک جگہ سے تو دیکھا کہ لوگ ٹرکوں پہ سوار اور موسیقی کے ساتھ، میوزک کے ساتھ، بظاہر نعتیں پڑی جا رہی ہیں میوزک کے ساتھ، اور لوگ ڈانس کر رہے ہیں اس کے ٹرکوں کے اوپر کھڑے ہو کر ڈانس کر رہے ہیں، اور اس کو سمجھا جا رہا ہے کہ یہ محبت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. رات بھر یہ ہنگامہ ہوتا رہا اور یہ سمجھا جا رہا ہے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کا مظاہرہ ہے. حضور فرماتے ہیں کہ میں اس لیے آیا ہوں تاکہ ان گانے بازوں کو ختم کروں. حضور نے فرمایا میں اس لیے آیا ہوں تاکہ تمہاری زندگی کے اندر، تم نے اپنی زندگی کو، اپنے دین کو جو لہو و لعب بنا رکھا ہے، اس کو ختم کروں، اور ہم آپ کا نام لے کر اور یہ کام کر رہے ہیں. تو بھائیو، ربیع الاول کا مہینہ اس لحاظ سے بڑا زبردست ہمارے لیے ایک عظیم پیغام لے کر آتا ہے کہ اس دن میں اللہ اس مہینے میں اللہ تبارک و تعالی نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس لیے مبعوث فرمایا تھا تاکہ ساری دنیا کے لیے ایک کامل اور مکمل نمونہ پیش کر کے دکھائیں کہ انسان ہو تو ایسا ہو، اس لیے بھیجا تھا. تو ذرا ہم اپنے منہ میں، اپنے گریبانوں میں منہ ڈال کر دیکھیں، میں اپنے آپ کو شامل کر کے کہہ رہا ہوں، ہم اپنے گریبانوں میں منہ ڈال کر دیکھیں کہ ہم یہ عید میلاد النبی بھی منا رہے ہیں، سیرت النبی کے جلسے بھی ہو رہے ہیں، نعتیں بھی پڑھی جا رہی ہیں، سلام بھی پڑھے جا رہے ہیں. نعتیں پڑھنا، سلام پڑھنا بڑی اچھی بات ہے، اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے. لیکن یہ بتاؤ کہ اس سارے سلسلے کے بعد ہماری زندگی میں کوئی تبدیلی آئی کہ نہیں آئی؟ یعنی ہماری زندگی میں کیا ایسا ہوا کہ اس ربیع الاول کے جلسوں کے بعد، ربیع الاول کی محفلوں کے بعد، ہم کوئی سنت پہلے چھوڑے ہوئے تھے، آج ہم نے اس کے بعد وہ سنت اختیار کر لی؟ اگر اختیار کی، بڑی سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ کا انعام ہے، اس کا شکر ادا کرنا چاہیے. لیکن اگر زندگی کا پہیہ اسی ڈھب پر گھوم رہا ہے جیسا سیرت کو پڑھنے اور سننے سے پہلے تھا، تو بھائی یہ سوچو کہ قرآن تو یہ کہہ رہا تھا کہ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، حضور سے فرما دیا تھا اللہ تعالیٰ نے کہ لوگوں کو کہہ دو کہ اگر تمہیں اللہ سے واقعی محبت ہے تو میری اتباع کرو، میرے اسوہ حسنہ کی اتباع کرو، میری زندگی کے ایک ایک ادا کو اپنے زندگی کے اندر اپناؤ، تو تم اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں کامیاب ہو گئے. یحببکم اللہ، اللہ تم سے محبت کرے گا. تو ذرا سا ہم اپنا سب جائزہ لے کے دیکھیں کہ آیا ان سارے جلسوں جلوسوں کے بعد اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی اظہار محبت کے بعد، کیا کبھی ایسا ہوا کہ ہم نے کوئی سنت پہلے چھوڑی ہوئی ہو،
اب اختیار کر لیو. اگر نہیں ہوا تو اس کا معنی ہے کہ ہمارا صرف زبانی جمع خرچ ہے اور اس سے آگے کچھ نہیں. تو میری گزارش یہ ہے اللہ تعالی ہمیں, مجھے آپ کو سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے کہ ایک کتاب کو یہ اپنے سامنے رکھ لیں جس میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی سنتیں بیان کی گئی ہوں. اس کے لیے میں تجویز کرتا ہوں میرے شیخ حضرت ڈاکٹر عبدالحی صاحب عارفی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے اسوہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. اس میں آپ نے آپ کی حیات طیبہ کی تمام سنتیں جتنی روایات میں آئی ہیں وہ جمع کر دی. آپ کس طرح اٹھتے تھے, کس طرح بیٹھتے تھے, کس طرح چلتے تھے, کس طرح کھاتے تھے, کس طرح پیتے تھے, کس طرح سوتے تھے, کس طرح جاگتے تھے, کس طرح کسی سے معاملات کرتے تھے وغیرہ وغیرہ. اس کو ہم سامنے رکھ لیں اور سامنے رکھ کر اپنا جائزہ لیں ان میں سے کون سی چیز ایسی ہے جو ہمارے اندر موجود ہے. اگر موجود ہے الحمدللہ, اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں. موجود نہیں ہے تو اس کو اختیار کرنے کی کوشش کریں. اگر یہ کام ہم نے کر لیا تو بے شک ہماری یہ سیرت کی محفلیں کامیاب ہیں اور انشاءاللہ اس کا فائدہ ہمیں دنیا و آخرت میں ملے گا. اگر یہ نہ کیا تو پھر اس کے معنی یہ ہے کہ ہم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے دعوے جو کرتے ہیں اس میں سچے نہیں. اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے ہمیں اس سے محفوظ رکھے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اتباع سنت کی مکمل توفیق عطا فرمائے اور ہر طرح کے شر سے, معصیتوں سے, گناہوں سے ہماری حفاظت فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.